خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بال أنا عائشة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد متفق عليه. محترم حاضرین ہم اور آپ جس مہینے سے گزر رہے ہیں یہ مہینہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور چونکہ اس مہینے میں سید الانبیاء والمرسلین آمنہ خلال محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت بھی ہوئی ہے اور اسی مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت بھی ہوئی ہے. چونکہ آج کلمہ کو لوگوں میں سے ایک کثیر طبقہ اس ماہ ربیع الاول میں ربیع الاول کی 12 تاریخ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت کہتے ہوئے جشن عید میلاد النبی منانے کا اہتمام کرتا ہے اور جشن عید میلاد النبی کا اہتمام کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دم بھرتا ہے اور یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہم ہی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرتے ہیں. محترم حاضرین اللہ تعالیٰ نے سورة الاحزاب میں یہ وعدے فرما دیا کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ تمہارے لئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہترین سمبل اور نمونہ. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لئے سمبل اور نمونہ ہے تو ظاہر سی بات ہے اس دنیا کے اندر رہتے بھی جو بھی کام ہمیں کرنا ہے وہ ہمیں کرنے سے پہلے دیکھنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کیا ہے. یوم پیدائش پر کسی خاص قسم کے جشن کا اہتمام کرنا, آپ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ اپنی سالگرہ منائی ہے اور نہ اپنی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سالگرہ منائی, ان کی یوم پیدائش پر جشن منایا اور نہ آپ کی بیٹیاں رقیہ, کلثوم, زینب, فاطمہ اور نہ آپ کے چچا سید الشہداء حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر بڑے صحابہ و صحابیات جو اس دنیا سے رخصت ہوئے, نہ آپ نے اپنی یوم پیدائش پر کسی خاص قسم کا جشن منایا اور نہ ان لوگوں کی یوم پیدائش پر آپ نے جشن منایا اور نہ صحابہ کرام کو جشن منانے کا حکم دیا, بلکہ قرون ثلاثہ مفضلہ جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, سب سے بہتر وہ لوگ ہیں جنہوں نے میرا زمانہ پایا, میری صدی, پھر اس کے بعد وہ لوگ, پھر اس کے بعد جو اس کے قریب لوگ ہیں, یعنی شروع کے 3 صدیوں کو قرون مفضلہ کہا جاتا ہے جو صحابہ کا, تابعین کا, تبع تابعین کا دور ہے. لیکن ان تمام لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش پر جشن نہیں منایا. تو جب خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو نبوت پانے کے بعد 23 سال زندہ رہے اور 23 سال میں 23 بار ربیع الاول کا مہینہ آیا, لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی یوم پیدائش پر جشن نہیں منایا, آپ کی اس دنیا سے رخصت فرما جانے کے بعد صحابہ اکرام جو آپ کے اوپر اپنے مال جان سب کو نچھاور کرنے والے تھے, آپ کے ادنا اشارے پر جان مال سب کی قربانی پیش کرنے کے لیے تیار رہا کرتے تھے, ان صحابہ کرام نے
آپ کی یوم پیدائش پر جشن نہیں منایا. صحابہ کے بعد تابعین نے، تبع تابعین نے، سلف صالحین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش پر جشن نہیں منایا. تو آج اگر یہ چیز منائی جا رہی ہے تو ظاہر سی بات ہے یہ چیز خلاف سنت نہیں ہے، پر خلاف سنت نہیں بلکہ یہ چیز خلاف سنت ہے، سنت کے موافق یہ کام نہیں ہے. ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی یوم پیدائش پر جس دن آپ پیدا ہوئے، آپ یوم الاثنین یعنی پیر کے دن پیدا ہوئے تھے، اور پیر کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورے سال نفلی روزہ رکھتے تھے. اور جب آپ سے پوچھا گیا یہ پیر کے دن آپ روزہ رکھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، صحیح مسلم کی وہ حدیث جسے امام مسلم نے کتاب الصیام کے اندر ذکر کیا ہے، راوی حدیث ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ذاک یوم ولدت فیہ، پیر کے دن روزہ اس لیے رکھتا ہوں کہ یہ وہ دن ہے جس دن میری پیدائش ہوئی ہے. تو اگر اللہ کے رسول سے محبت کا دم کرتے ہو تو چاہیے پورے سال یوم الاثنین پیر کے دن روزہ رکھو. اور جب کوئی پوچھے تو آپ کہیے فخر سے کہ ہمارے نبی پیر کے دن پیدا ہوئے تھے اور آپ اپنی زندگی میں پیر کے دن ہمیشہ روزہ رکھتے تھے، اس لیے ہم اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں اور محبت کا دم کرتے ہوئے ہم بھی پیر کے دن روزہ رکھتے ہیں. لیکن یہاں مسئلہ کیا ہے، کڑوا کڑوا تھو اور میٹھا میٹھا گپ. روزہ رکھنے میں ظاہر سی بات ہے 10 گھنٹہ 12 گھنٹہ بھوکا رہنا پڑے گا، پیاسا رہنا پڑے گا، تو یہ چیز کڑوی ہے، نفس پر صاف ہے، دشوار ہے. اس لیے سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق نہیں ہو رہی ہے، اور جو چیز خلاف سنت ہے وہ بڑے زور و شور سے بنایا جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کی ہم امتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الایمان بدع و سبعون شعبہ، اعلیٰ قول لا الہ الا اللہ و ادناہ اماتۃ الاذی عن الطریق او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایمان کے 70 سے زیادہ شاخیں ہیں. سب سے اعلیٰ درجہ ایمان کا لا الہ الا اللہ ہے، اور سب سے معمولی درجہ ایمان کا یہ ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دے. ابھی جشن عید میلاد النبی جو منایا جاتا ہے اور زور و شور سے سڑکوں پر کیا کیا چیزیں کی جاتی ہیں اور ڈی جے اور کیا کیا چیزیں زور و شور سے بجائی جاتی ہیں، یعنی اس عمل سے دوسروں کو تکلیف پہنچایا جاتا ہے. اور یہ جلوس کی شکل جو نکالے جاتے ہیں کہ اگر کوئی انسان بیمار ہو، اچانک ایمبولینس سے اس کو لے جانا ہو، تو یہ ہے کہ اس کی جان کس رس میں نکل سکتی ہے اور وہ ہاسپٹل نہیں پہنچ سکتا ہے. تو راستے سے تکلیف دے ہٹانے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کا ایک درجہ کہہ رہے ہیں. اور بلکہ بات دوسری صحیح حدیث ہے جس کے اندر یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جنت میں ایک ایسے انسان کو دیکھا کہ جو جنت میں ہے، اور وجہ کیا تھی کہ راستے سے اس نے ایک درخت کو، جس درخت سے لوگوں کو تکلیف پہنچتی تھی، اس درخت کو اس نے کاٹ کر کے سائڈ میں کر دیا تھا، تو اس کی بنیاد پر میں نے ایک شخص کو جنت میں الٹتے پلٹتے ہوئے دیکھا، جنت میں دیکھا کوئی انسان جنتی ہے. تو جو نبی ہمیں راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو دور کرنے پر یہ بتا رہے ہوں کہ ایک شخص اس عمل کی بنیاد پر جنت میں چلا جاتا ہے، اور یہاں پر اسی نبی کی یوم پیدائش پر جشن مناتے ہوئے اور راستوں کو، ٹرافک کو جام کر دیا جاتا ہے، اور پوری انسان کو اور پوری پبلک کو تکلیف پہنچائی جاتی ہے. کیا یہی سنت رسول ہے؟ کیا یہی محبت رسول ہے؟ آپ یہی سوچئے انداز تغافل اپنا، آپ یہی سوچئے انداز تغافل اپنا، ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. اس لیے میرے دینی بھائیوں، ان چیزوں سے انسان کو بچنا چاہیے، کیونکہ اگر یہ سنت ہوتی،
اس کے کرنے پر کوئی اجر و ثواب ہوتا، اس سے محبت رسول ظاہر ہوتی، تو وہ صحابہ کرام جو آپ کے سامنے اپنے سینے کو لگا دیتے تھے غزوہ احد کے موقع پر، طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ سب کو معلوم ہے کہ غزوہ احد کے موقع پر طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں نحری دون نحری، میرا سینہ آپ کے سینے کے مقابلے میں ہوگا، دشمنوں کی تیر آئے تو میرے سینے میں چبھے، لیکن آمنہ کے لال محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ پہنچے۔ وہ صحابہ کرام جنہوں نے اپنی جان کی بازی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لگا دی، اگر جشن عید میلاد منانا جائز ہوتا وہ صحابہ کرام ڈنکے کی چوٹ سے مکہ اور مدینہ کی گلیوں میں گھوم کر کے وہ عید میلاد النبی منایا کرتے۔ ابھی کل میں مدینہ سے آ رہا تھا، جب ہوٹل سے سامان لوگوں کا اتر رہا ہے، ایک انسان بڑی حیرت سے پوچھا، بھائی آپ کدھر جا رہے ہیں، عید میلاد نہیں منائیں گے کیا؟ کیوں ہے عید میلاد جب ہمارے نبی نے نہیں منایا ہے تو ہم بھی نہیں منائیں گے، ہم تو انڈیا جا رہے ہیں، ہم تو ابھی کل آئے ہیں عید میلاد سرکار کی نگری پہ منانے کے لیے۔ میں نے کہا سرکار کی نگری میں عید میلاد منانے کے لیے آئے ہو، لیکن آپ نے سرکار کی نگری کی جو حدیثیں اس کو آپ نے پڑھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو آپ نے پڑھا، 23 سالہ زندگی جو آپ کی گزری ہے اس کا آپ نے مطالعہ کیا، کہیں آپ کو ملا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جنم دن یا اپنی یوم پیدائش پر کسی خاص قسم کا جشن منایا؟ کہاں پڑھا تو نہیں ہے، لیکن اب دنیا کر رہی ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کی کوئی حقیقت ضرور نہیں۔ یہ جواب تو دنیا کر رہی ہے میرے دوستو، دنیا ہمارے لیے دلیل نہیں ہے، ہمارے لیے دلیل قال اللہ قال رسول ہے۔ کل جب موت ہو جائے گی، کل قبر کے تاریخ گڈھے میں دفنا دیے جاؤ گے، وہاں پر منکر نکیر جب آئیں گے، 3 سوالات ہوں گے، اس میں سے ایک سوال ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، تمہارا نبی کیا مطلب؟ دنیا کے اندر جو زندگی دی گئی تھی وہ زندگی تم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق گزاری کی نہیں گزاری، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر گزاری کی نہیں گزاری، اس چیز کے بارے میں سوال ہوگا۔ آپ سے ہم سے سوال نہیں ہوگا کہ آپ کے محلے کے لوگ، آپ کے گاؤں کے لوگ، آپ کی سٹی کے لوگ، آپ کی کنٹری کے لوگ اور پوری دنیا کیسے چل رہی تھی، اس کے بارے میں سوال نہیں ہوگا۔ تو ظاہر سی بات ہے وہاں سوائے افسوس کے کوئی اور چیز نہیں ہوگی، اس لیے ایک مومن کو، مرد کو اور ایک مومنہ عورت کو چاہیے کہ سنت رسول کی اتباع کرے اور دین کے اندر بدعتوں سے بچے، اور اسی لیے اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث جسے امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ نے صحیحین کے اندر ذکر کیا ہے، اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، جس کسی نے ہمارے دین کے اندر کوئی ایسی چیز ایجاد کی جس پر ہمارا حکم نہیں ہے، جس کی ہم نے ویریفائیڈ نہیں کی ہے، فهو رد، تو ایسا عمل مردود ہے، اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ امام مالک امام دار الحجرا رحمہ اللہ فرماتے ہیں، من ابتدع بدعتا وراها حسنا فقد زعم بان الرسول صلى الله عليه وسلم قد خالف الرساله، جس انسان نے دین کے اندر بدعت کو ایجاد کیا، نئی چیزوں کو رائج کیا اور یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ نیکی کا کام ہے، ثواب کا کام ہے، کار خیر ہے، تو وہ انسان اس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اس بات کی تہمت لگا رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت و پیغمبری کے پہنچانے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خیانت کی ہے، جو پیغام جو میسج اللہ تبارک تعالیٰ نے جبریل امین کے ذریعے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تھا کہ اپنے امتیوں کو پہنچا دو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ اس پیغام اور اس میسج کے پہنچانے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خیانت کی ہے، اتنی بڑی بات ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، اتبعوا
وَلَا تَبْتَدِعُوا فَقَدْ كُفِيتُمْ. سنتِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کرو اور دین کے اندر بدعتوں سے بچو. فَقَدْ كُفِيتُمْ, اس لیے کہ اتباع رسول, سنت رسول کی اتباع اور بدعتوں سے دوری, یہ تمہارے لیے کافی ہے. دنیا اور آخرت کی بھلائی کے لیے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع تمہارے لیے کافی. معلوم یہ ہوا کہ جشن عید میلاد النبی نہ تو عہد رسالت میں تھی, نہ عہد رسالت کے بعد صحابہ تابعین تبا تابعین دیگر سلف صالحین نے کیا ہے, بلکہ یہ چوتھی صدی ہجری میں بنی عبید خدا فاطمیوں کے یہاں, یہ مصر کے اندر, یہ چوتھی صدی ہجری میں اس جشن عید میلاد النبی کا ایجاد ہوا. تو جب قرون مفضلہ میں اس کا وجود نہیں تھا, اگر آج ایک ملک, ایک کنٹری نہیں بلکہ پوری دنیا کے لوگ اگر یہ کرنے لگے تو یہ ایک مسلمان کے لیے, ایک کلمہ گو انسان کے لیے جو اپنے آپ کو اللہ کے رسول پر ایمان رکھتا ہو اور اپنے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا دعوے دار ہو, اس انسان کے لیے یہ دلیل نہیں ہے کہ پوری دنیا کے لوگ کر رہے ہیں. دلیل ہمارے آپ کے لیے اور ہر مسلمان کے لیے دلیل قال اللہ قال رسول ہے, اللہ کا فرمان ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ امت محمدیہ کے ہر فرد کو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و پیروی کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا کرنا, اور یہ ہے کہ ہر قسم کی بدعات و منکرات و شرکیات اور باطل رسم و رواج سے اللہ تبارک تعالیٰ ہر امت محمدیہ کے ہر فرد کی حفاظت فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.